میں حدیث بھی سناتا ہوں اور دو فی الواقعہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ بھی سناتا ہوں انسان کی اصل جگہ آخرت وہ کامیاب ہے تو جنت ہے ناکام ہے تو شہر میں تو اس سے پہلے ہم سفر میں ہیں اور مزدوری میں ہیں جاب پر ہیں اور جاب جتنی لمبی ہوتی ہے اتنا طبیعت پریشان ہوتی ہے تھکاوٹ ہوتی ہے جاب جتنی مختصر ہوتی ہے اور پیکج بڑا ہوتا ہے تو خوشی ہوتی ہے اور دل بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے پہلی امتوں کی جاب بڑی لمبی سو سال دو سو سال تین سو سال قوم عادے گزری ہے لم فر بلا ان جیسا اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا تھا تو ابن و کثیر جیسی شخصیت نے لکھا ہے کہ ان کا نوجوان فل بالغ ہوتا تھا ہمارا ہوتا ہے تیس سال فل جوانی ہوتی ان کا ہوتا تھا تین سو سال میں فل جوانی ہوتی تھی تو ان کی جو اوسط عمر تھی وہ پانچ سو چھ سو سال اس طرح سے ان <سؤال> میں جو ایمان والے ہیں اس کو چار سو سال بندگی کرنی ہے جاب کرنی ہے اور بنو اسرائیل کی عمریں بھی لمبی تھی تو سو سال دو سو سال ڈیٹھ سو سال تین سو سال کی اتنی لمبی جاب جب ہماری باری آئی تو اللہ نے ہماری جاب مختصر کر دیا آپ نے کہا میری امت کی عمر ساٹھ اور ستر سال کے درمیان ہے اور باقی کم لوگ ہوں گے جو اس سے پار جائیں گے ایک ہمارے اوپر احسان کیا جاب ٹائم بہت تھوڑا دوسرا احسان یہ کیا پہلی امتوں نے کیا قصور کیے کیا گناہ کیے سب ہمیں بتایا علم ترا کیف فعل ربك بعاد رمضات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوطان اب یہ پہلی قوم کا ہمیں اللہ سنا دیکھا یہ کیا کیا یہ کیا کیا الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد انہوں نے بڑی بدماشی کی تو میں نے کیا کیا فسق بالهم ربك صوت عذاب میں نے عذاب کے برسائے الم تر كيف فعل ربك باصحاب الفين یہ سارے ہمیں پہلی قوموں کے گناہ بھی بتاتا ہے سزا بھی بتاتا ہے جب ہماری ہمارے اوپر دنیا میں بھی پردہ ڈال دیا آخرت میں بھی کہ ہمارے بعد کوئی ہے ہی نہیں جس کو اللہ بتائے ہم بھی ویسے گناہ کر رہے ہیں جیسے پہلے کر رہے تھے لیکن ہماری کہانی اللہ کسی کو نہیں سنا رہا کیونکہ نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی کتاب آئے گی اور قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ قوموں کے عیب کھولے گا تو اپنا سن لو ہمارے نبی کہیں گے یا اللہ میری امت کا حساب میرے حوالے کا اللہ فرمائیں گے کیوں کہیں گے کہ ان کو شرمندہ نہ ہونا پڑے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جب آپ حساب لیں گے اور آپ ان کے گناہ دیکھیں گے تو پھر ان کو آپ کے سامنے تو شرم آئے گی نا میں ان کو آپ کے سامنے بھی شرمندہ نہیں کروں گا میں ان کا پردہ ڈال کے حساب لوں اس امت کا حساب بھی ہوگا نا پردہ آ جائے پردے کے پیچھے کہا جائے گا تو نے یہ کیا تو نے یہ کیا تو یہ کیا اگر وہ ناقابل معافی ہے تو جہنم میں ڈال دیا جائے گا پھر سزا بھگت کے باہر آئے اور اگر اللہ کی رحمت کے وہ آ گیا شاؤں میں تو اللہ کہا کہ چلو جاؤں کیا. بلکہ ایک آدمی کہا اللہ نے بہت لطیفہ سنایا کہ اللہ ایک آدمی کو کہے گا تو نے یہ گناہ کیا یہ کیا یہ کیا تو چھوٹے سے گناہ بتا دے وہ بھی چھوٹے چھوٹے تو ڈر جائے گا بھائی ہوں آج میری خیر نہیں میرے واسطے پکی ہو گئی آگت تو اسے ڈر میں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے اچھا چلو تم نے جتنے گناہ کیے نا میں نے اس کے بدلے میں تمہیں نیکیاں دے تو جلدی سے بولے گا یا اللہ بھی تو تُو نے تھوڑے سے بتایا میرے تو اور بھی بہت سارے گناہ ہیں مطلب ہے گناہ دی بھی نیکیاں بڑھا دے یہ میں آپ کو خصوصی پیکج کی ساری باتیں بتا تیسرا پیکج کیا دیا گھر پہنچنے کا انتظار تھوڑا کر دیا اصل ٹھگانہ تو آخرت ہم قیامت کے قریب آئے ہیں ہم سے پہلے قیامت سے دور تھے ہم قیامت کے قریب آئے ہیں میرے نبی نے دیکھا سورج غروب ہو رہا فرمایا میرے اور قیامت میں اتنا ہی وقت باقی ہے جتنا سورج غروب ہونے میں وقت باقی ہے تو میرا اکثر سفر رہتا ہے کبھی جہاز لیٹ کا پتہ چلے تو پریشان ہو جاتے ہیں اور پتہ چلے ٹائم پر ہے تو خوش ہو جاتے ہیں وہ پوری دنیا میں سفر کی عجیب عجیب ایئر لائنوں میں کبھی آٹھ گھنٹے لیٹ تو پڑے ہوئے فرش کے اوپر نہ افریقہ کی طرف جب گئے تو ان کے ایئرپورٹ بھی کھوکھے تو عجیب کھاون نو ملے نہ پیون نو ملے تو نہ کوئی زبان سمجھے جہاز دس گھنٹے لیٹ ہے اور ہم برا حال ہو رہا ہے ہمارا پڑے پڑے اور آپ ایئرپورٹ جاتے ہیں ریلوے اسٹیشن جاتے ہیں آپ کو پتا چلتا ہے کہ ٹرین رائٹ آ رہی جہاز آپ خوش ہو جاتے ہیں تو اللہ نے ہمارے اوپر کیا, کیا کہ ہمارے انتظار کا زمانہ بالکل کم کر دیا کہ ہمارے اور قیامت میں اب کوئی اور قوم کوئی نہیں بس اب سیدھی قیامت ہی ہے اور اگر اللہ راضی ہے تو پھر اپنے گھر جانا ہے یہ اللہ نے خصوصی پیکج میں آپ کو مثالیں دے رہا ہے اب حدیث سنا میرے نبی نے فرمایا کہ مثلی ومثل الامم من قبل مثل رجل استاجر, استاجر رجل وہ کیا ہو گیا ہاں؟ کیا یہ لری کا بچایا ہو جتنے ہیں بہت بڑے دلیرو بھائی کمال ہے سبحان اللہ آپ کے باہر بھیجے ہو باہر کسی درفت کے پاس چھوڑا ہے اس بیچارے کو علیہ کے نبی نے مثال دی پہلی امت اور میری امت کے مثال ایسے ہے کہ مثلا رجل استاجرہ اجیرن جس نے تین ملازم تین مزدور مزدوری کے لیے لیے ایک سے کہا فجر سے زہر تک کام کر ایک روپیہ دوں گا اس نے کہا جو ٹھیک دوسرے سے کہا تو زہر سے اثر تک کام کر ایک روپیہ دوں گا اس نے کہا جی ٹھیک تیسرے کو مزدوری پہ لیا تو اس سے کہا تو اثر سے مغرب تک کام کر فجر سے زہر سات آٹھ گھنٹے بن جاتے ہیں زہر سے اثر چار گھنٹے بن جاتے ہیں اثر سے مغرب سوا گھنٹہ بنتا ہے تو اسے کہتا ہے تو اثر سے مغرب کام کر تو میں دو روپے دوں گا ہوگا ٹھیک ہے اب جب مزدوری دینے کا ٹائم آتا ہے تو زور والے کو ایک روپیہ اثر تک والے کو ایک روپیہ اور مغرب تک والے کو دو روپیہ تو یہ پہلے دو کہتے ہیں حضور سڑک ہی قصور ایسی کام بھی زیادہ کیتا مزدوری بھی تھوڑی اس کام بھی تھوڑا کی مزدوری بھی زیادہ تو وہ کہتا ہے تمہارے ساتھ جو میں نے معاہدہ کیا تھا وہ ایک روپیہ کیا تھا تم راضی ہو گئے تھے کہاں کہا جی بات تو ٹھیک ہے اب پھر اب کسی کو میں زیادہ دے دوں یہ تو میری مرضی اور میری خوشی کی بات ہے مزدوری اس کے بھی سو ہو سکتا ہے ایک روپیہ ہو میں ایک روپیہ خوشی سے اس کو زیادہ دے رہا ہوں آپ نے ارشاد فرمایا اب سمجھو کہ فجر سے زہر تک کام کرنے والے مزدور کی مثال ہے یہودیوں کی موس علیہ السلام کی قوم کہ مشقت زیادہ مزدوری تھوڑی اور زہر سے اثر تک کام کرنے والے مزدور کی مثال ہے عیسا علیہ السلام کی امت کہ مشقت زیادہ مزدوری تھوڑی اور پہلو سے ذرا مشقت کم اور تیسرے والے جو مجھ مزدور ہے آیا تھا کہ سوا گھنٹہ کے میں پتہ ہی نہیں لگتا کہ یہ ہے میری امت کی مثال کہ جنہیں کام تھوڑا ملا اجر زیادہ اب وہ اجر زیادہ کے پیکج اللہ نے بنایا یہ پیکج کسی امت کو نہیں دی ایک عمومی بات حدیث سناتا ہوں جس میں پندرہ شابان بھی الگ لیلت القدر بھی جمعے کی رات بھی فطر کی رات بھی یہ الگ الگ حدیث سناتا ہوں یہ آئے عشر منجاب الحسن کہ میرے بہبوب اپنی امت کو سنائے ایک نیکی کرو گے تو دس لو قربان جاؤں ہمارے نبی جو اللہ نے کہا نا ارسلنا کا اللہ رحمت لل ہم نے آپ کو پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ایک دفعہ آپ نے جبریل سے پوچھا مجھے جو اللہ نے رحمت للعالمین بنا ہے تو عالمین میں تو آسمان بھی ہیں زمین بھی ہے تو تجھے میری رحمت سے کیا ملا ہے جبریل سے آپ نے فرمایا تمہیں میری رحمت سے کیا ملا ہے رسول اللہ میں بھی جہنم سے ڈرتا تھا کہ اللہ بے نیاز ہے فرشتوں کو بھی ڈال دے مجھے بھی ڈال دے تو اللہ نے آپ کی کتاب میں میری تعریف کی ان نحول اور رسول امین یہ ساری جبریل کی تعریف ہے تو اللہ نے آپ کی تو آپ کی کتاب میں میری تعریف جب کی تو مجھے یقین ہو گیا کہ میرا اللہ مجھے دو زخم نہیں ڈالے گا مجھے آپ کی رحمت سے یہ ملا ہے تو ہمارے نبی رحمت اللہ ہیں اب یہ آیت اتری کہ ایک نیکی پہ دس تو اللہ کے نبی کہتے ہیں چلو شکر ہی اللہ تیری بڑے مہربانی ہیں جی بہت ہیں بڑے ہیں دس ایک روپے تھے دس روپے پروفٹ ایک روپے پہ دس روپے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کافلہ آیا ایک ہزار اونٹ ایک ہزار اونٹ سما اور مدینے میں قید پڑا ہوا اور سارے شہر والے پریشان تو سارے جو تھے نا تھوک والے تاجر وہ آگئے حضرت عثمان کے پاس کہ جی ریٹ بتائیں تو فرمانے لگے کیا دو گے وہ کہنے لگے جی اور بیٹا اس لائٹ کو بجاؤ کہنے لگے جی دس روپے کی چیز ہم بارہ میں لے لیں تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھوڑے ہیں مجھے ریٹ زیادہ لگ چکا ہے اب ٹھیک ہے زیادہ لگاؤ تو کہنے لگے اچھا چلیں دس روپے کی چیز ہم آپ سے چودہ میں لے لیں عثمان کہنے نہیں تھوڑا زیادہ کہ نے کہا اچھا ہم دس روپے کی چیز پندرہ میں لے لیں گے یہ ہماری آخری بولی ہے سے اوپر تو حضرت عثمان کہنے لگے کہ تھوڑا زیادہ کرو مجھے زیادہ لگ کہ مدینے تو تو جتنے تھوک کا کام کرنے والے ہو تو سارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو تو سارے کو پہلے کون ریٹ لگا گیا تو دس پندرہ دے رہے ہیں تو نہیں زیادہ لگ گیا تو حضرت عثمان کہنے لگے کہ تم سے پہلے نا میرا اللہ آیا تھا اور وہ مجھے ریٹ لگا گیا ہے کہ عثمان یہ تو دس روپے کی چیز پندرہ میں لے رہے ہیں میں تیری ایک روپے کی دس میں خریدوں گا کہنے لگے ہم سمجھے نہیں کہنے کے تمہیں پتہ ہے نا مدینے میں آج کل تنگی ہے کہتا ہے تو میں نے ہزار اونٹوں کا سارا سامان اللہ کے نام پہ صدقہ کر دیا اچھا ہمارے تاجر کیا کرتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں بازار میں تنگی وہ میرے کو مال پہ آئے پھر وہ فرون بن جاتے ہیں اور منہ منگی قیمت لیتے لوگوں کی پریشانیوں سے نفع اٹھاتے ہیں لوگوں کی مصیبت سے نفع اٹھاتے ہیں بڑا دل جلتا ہے اڑتا ہے کوئی بےچارا مسلمان بھائی مصیبت میں پڑ جائے وہ گھر بیچنے پہ آ جاتا ہے دکان بیچنے پہ آ جاتا ہے تو سو روپے کے گھر کے وہ چالیس روپے لگا تھا میں بال ٹاؤن ٹھہرا ہوا تھا شہر کے لیے نکلا تو میرے ساتھ ایک ریئل اسٹیٹ کا تاجر بھی تھا اسی کے گھر ٹھہرا ہوا تھا تو گھر کے قریب سے گزرے تو کہنے کے مولانا یہ گھر ہے آٹھ کنال کا ہے چوبیس کروڑ ہے اس کی قیمت چوبیس لیکن ابھی اس کی سولہ سے زیادہ کوئی نہیں لگ رہی میں نے گھاٹا پڑ گیا ہے تو اس مشکل میں آ کر یہ بیچ رہا ہے کہ میرے قرضے اتر جائیں اور کچھ میرا کام چل پڑے تو ایسے موقعوں پہ لوگ انتظار میں ہوتے ہیں اور ایک بہت بڑے اور بہت بڑے ارب پتی پارٹی کا نام لے کر کہنے لگا کہ چند دن پہلے ہی ان کا فون آیا تھا کہ کوئی مرغہ تو نہیں پھنسا کوئی مرغہ تو نہیں پھنسا کیا مطلب کہ کوئی مصیبت زدہ گھر بیچتا ہو یا فیکٹری بیچتا ہو تو لینے والے کیا کرتے ہیں دام گرا دیتے ہیں واللہ یہ فرعون ہیں یہ ظالم اگر میرا پاپ ایسے ہوتے میں اس کا چوبیس کروڑ کا جو ہے نا میں تیس کروڑ میں خریدتا کہ چوبیس کروڑ سے قرضہ اتارتا اوپر کا چھے کروڑ یہ اپنے کام میں لاتا لانت ہے اس لالچ پر کہ میں مسلمان بھائی کو مصیبت میں دیکھوں اور پھر اس کا ساتھی بننے کی وجہ اور اس پر مصیبت ڈالوں تو میں کیا کروں جب قوم کا دین پیسہ بن جائے اور قوم کا مذہب وہ صرف دنیا کی دولت بن جائے تو پھر وہ اندھے ہو جاتے ہیں پھر اللہ کی نظر میں جانور بن جاتے ہیں انسان بھی نہیں ہوتے تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں پتا نا مدینے میں قہت آیا ہوا ہے ہم تو موقع تھا وہ مو مانگی قیمت دے رہے تھے کا سارا صدق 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 حضار ہوں اچھا اب ہوا کیا اوپر کیا ہوا عبداللہ عباس نے فط دیکھا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارت عثمان نے خواب دیکھا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سفید گھوڑے پر سوا رہے ہیں اور کہیں جا رہے ہیں تو انہوں نے گھوڑے کی لگام پکڑ اللہ آپ کہاں جا رہے ہیں آپ سے تو ملنے کو بات کرنے کو جی چاہ رہا ہے تو آپ نے فرمایا کہ عبداللہ آج میں فارغ نہیں آج عثمان نے جو اللہ کے نام پہ صدقہ کیا ہے اس کے بدلے میں اللہ نے جنت کی گوروں سے اس کا نکاح پڑا ہے اور اس کا ولیمہ رکھا ہے میں عثمان کا ولیمہ کھانے جا رہا احا. تو اب آئے تو عشر و فالحا ایک پہ دس گنا تو میرے نبی کہتے اللہ بہت ہے آپ نے کہا نہیں اللہ تھوڑا ہے زیادہ فرما رب زد امتی تو میرے اللہ نے دوسری حسنا فیضاعف تو تھری کثیرہ کون ہے مجھے قرضہ دے میں کئی گنا کر کے واپس کروں ٹھیک ہے میرے معبوب نہیں یا اللہ زد امتی تھوڑا اور زیادہ فرما اللہ نے کہا چھ چل مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم معبوب آپ کی, کی بر سات سو کی چیز پر آپ سات سو روپیہ نفع لے سکو ہے کوئی دنیا میں ایسا کام پوری کائنات میں ایسا کام کوئی نہیں میں قربان جاؤں رحمت اللہ عالمی نے پھر کہا یا اللہ تھوڑا ہے ذرا اور زیادہ فرمایا تو خصوصی پیکج پر یہ سارا سنا رہا تو میرے حبیب چل آپ ضرب چھڑیے تقسیم چھڑیے جمع چھڑیے تو ایک سو دو سو تر سو چار سو پانچ سو چھ سو سات سو نہیں چھوڑ دو انما یوفا ان نما صاحب ہاں اتنی میری شرط ہے جو آپ کی امت میں صبر والے ہوں گے ان کو بے حساب دوں کھلا چائے جو مرضی لکھنا ہے لکھ دو سات سو لکھو سات سو کروڑ لکھو سات سو خرب لکھو جو لکھو اللہ تعالیٰ کہہ رہا کھل اچھا یہ اس امت کا معاملہ ہے اللہ کے ساتھ اور اللہ کا معاملہ ہے اس امت کے ساتھ